نارا تكبير الله اكبر نارا رسالت يا رسول الله باكستان مسلم ليج زندہ باد چودھری تنویر زندہ باد جب قوم پہ وقت کڑا آیا دل میں ایک نام تھا
سنبھالو یہ ملک بچا لو اللہ کے فضل سے اللہ کے کرم سے مشکل سے نکالو یہ ملک بچا لو مشکل سے نکالو سہارا غربت میں سہارا اے فخر ہمارا اے فخر ہمارا اللہ کے فضل سے اللہ کے کرم سے مشکل سے نکالو یہ ملک بچا لو مشکل سے نکالو سنبھالو یہ ملک بچا لو اللہ کے فضل سے اللہ کے کرم سے مشکل سے نکالو مشکل سے نکالو یہ ملک بچا لو یہ ملک بچا لو جب قوم پہ وقت کڑا آیا دل میں ایک نام تیرا آیا جب قوم پہ وقت کڑا آیا دل میں ایک نام تیرا آیا بس مخلص پھر سے سنبھالو یہ ملک بچا لو اللہ کے فضل سے اللہ کے کرم سے مشکل سے نکالو یہ ملک بچا لو مشکل سے نکالو यूट्यूब पर गूगली न्यूज देखने के लिए YouTube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए, आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।